अस्सलाम वालेकुम। तमाम बंदर हाज़िर हो जाएं। ये वीडियो ख़ुसूसी तौर पर बंदरों के लिए है। जो लोग कहते हैं हम बंदर थे और फिर इंसान बने हैं, और मुझे उनको देख के लगता भी है कि वाकई शायद वो पहले बंदर थे, क्योंकि उनकी जो अक्ल है वो इंसानों वाली नहीं लगती, वो बंदरों वाली ही लगती है। चैंपैंजी या वो जो भी जो कहते हैं वो वही लगते हैं भाई, वो उन पे परफेक्ट है। वो वाकई बंदर लगते हैं, इसमें कोई शक नहीं है। जो लोग कहते हैं ना कि इंसान बंदरों से नहीं बने, मतलब पहले बंदर नहीं थे, वो भी सही कहते हैं। लेकिन वो इंसानों के बारे में बात कर रहे हैं कि इंसान पहले बंदर नहीं थे, इंसान इंसान ही थे, कोई चैंपैंजी वपैंजी नहीं थे। तो जो कहते हैं कि इंसान पहले बंदर थे, एक्चुअल में वो गलत कह रहे हैं। बंदर थे वो जो कह रहे हैं इंसान पहले बंदर थे, वो अब भी बंदर ही हैं, वो इंसान नहीं है। वो गौर करें, उनकी अक्ल अभी भी बंदरों जैसी ही है। वो सिर्फ ऐसे ऐसे कर सकते हैं, या कहीं कोई चीज़, कोई किसी ने केला पकड़ा उससे छीन सकते हैं। बाकी उनके अंदर लॉजिक, मंतक, साइंस सब ज़ीरो है। अगर उनसे कोई बात करे, इसको साबित करो, तो वो कहते हैं कि आप हम, हालांकि जो मजहबी लोग हैं वो मज़हब की बात नहीं कर रहे होते, लेकिन वो फिर मज़हब वाली बातें शुरू कर देते हैं। हम कहते हैं अब साइंस से ही प्रूफ कर दो कि इंसान पहले बंदर थे, लेकिन नहीं भाई, साइंस से कैसे प्रूफ हो कि हम पहले बंदर थे? यार कैसे बंदर एकदम से इंसान बन गया? यार एक छोटी सी जो इंसान में कोई चेंजिंग होती है ना, क्योंकि इंसान के अंदर तो एक अल्लाह ताला ने ऐसी रखी है चीज़ कि उसमें कोई हो सकता है एवोल्यूशन, थोड़ा थोड़ा चेंजिंग आती रहती है इंसान की। जिस तरह कलर, किसी का काला है, ये आंखों का कलर, ये तो चेंजिंग होती रहती हैं। इस चीज़ को अल्लाह ताला ने एक रखा है इंसान के अंदर। इस तरह के एवोल्यूशन छोटे छोटे माइक्रो लेवल के होते हैं। लेकिन जिस लेवल का ये कहते हैं ना कि पहले चिंपैंजी, फिर पपेंजी, फिर इंसान, और खुदा के बंदो, ये पढ़ो तो सही साइंसी तौर पे, इसके लिए कितना वक्त चाहिए यार। एक छोटी सी चेंजिंग के लिए ना, एक छोटी सी जो चेंज है मतलब इंसान में, उसके लिए करोड़ों साल चाहिए। तो मुकम्मल चेंज आप जितनी वो उसकी ज़मीन की पता नहीं कितनी आप उम्र बताते हो, अरबों फल खरबों जो भी बताते हो, वो मिलाएं और आपकी वो चिंपैंजी से इंसान बनने का जो टाइम मतलब रिक्वायर है साइंसी तौर पे, वो मैच ही नहीं होता भाई। कहाँ वो अरबों खरबों खरबों साल चाहिए इतना चेंज आने में, और इतना अरसा तो इस कायनात को बने नहीं हुआ। और ये कैसे पॉसिबल है कि बंदर इंसान बन गया है? उसको कैसे खुद से ख्याल आया कि अब मैं इंसान बन जाऊँ? मैं ये जुएं निकाल निकाल के थक गया हूँ, तो अब मैं इंसान बनता हूँ भाई खुद से। यार कुछ खुदा का खौफ करे। पता नहीं ये खुद को फिर कह रहे होते हैं हम बहुत लॉजिकल हैं। यार वास्ता है, कम से कम ठीक है, हम आपको मान रहे हैं कि आप बंदर थे पहले और अब भी बंदर हैं। यकीन मानो, हम इस चीज़ से नहीं इनकार करते कि आप पहले भी बंदर थे, अब भी बंदर ही हैं। लेकिन यार ये तो ना कहो हम बड़ी लॉजिकल बात कर रहे हैं। बंदर कैसे लॉजिकल बात कर सकते हैं? बंदर तो बंदरों वाली हरकतें ही कर सकते हैं जिस तरह की आप कर रहे हैं। सही है ना? तो ये ना कहा करें हम बड़ी मंतक से, लॉजिक से बात कर रहे हैं। और जब कोई बंदा आपसे बात करता है, फिर आप भागते हैं, आपको कोई जवाब नहीं सूझता, फिर आप वो मज़हब पे अटैक शुरू कर देते हैं। खुदा के लिए, खुदा के लिए अब बंदर बन के रहो, इंसान बनने की कोशिश न करो। आप बंदर हो, चिंपैंजी हो, चिंपैंजी हो आप, चिंपैंजी रहो। ये ना करो कि अब इंसान बनने की कोशिश करो। खैर आप कर भी लो, नहीं बन सकते, आपने बंदर ही रहना है। और यार इसको साइंस के थ्रू ही प्रूव कर दो। मज़हब को तो हमको पता है आपने मज़हब को मानना नहीं है, ना अल्लाह को मानना है, कुछ भी नहीं। तो इस थ्रू ही साबित कर दो ज़रा, साइंस के थ्रू ही ना। साइंस को पहले कहते हो हम साइंस पे चलते हैं, जब साइंस की बारी आती है फिर आप भाग जाते हो। साइंस भी नहीं आपको आती, साइंस पे भी बात नहीं होती आपसे। तो चिंपैंजियों ऐसे काम नहीं चलेगा। और हमारे माशाल्लाह से स्कूल जो है पाकिस्तान के,
خدا کے بندے ابھی تک کتابوں میں وہ پڑھا رہے ہیں بندر کے ایسے بنائے ہوئے پہلے، پھر ایسے پھر ایسے، اور دنیا نے ان کو جناب جو صحیح لاجیکل ہیں وہ کہتے ہیں یار یہ کیا آپ چولیں پڑھا رہے ہو کتابوں میں، اس کی کوئی منطق ہے؟ جی ہمارے 99% جینز جو ہے نا چپینزی سے ملتے ہیں. اچھا، بلیوں سے بھی پھر ملتے ہیں، گائیوں سے ملتے ہیں، پھر ہم پہلے کچھ لوگ گائیں تھے، کچھ بلیاں تھے، ان سے بھی بہت سی اس طرح تو چیزوں سے یار ہمارے جینز ملتے ہیں. تو کیا وہ ساروں میں سے انسان بنے ہیں؟ پھر ایک باندر ہی کیوں آپ کو نظر آیا کہ وہ اس میں سے، کیونکہ وہ تھوڑا سا ایسے ملتا جلتا تھا، آپ نے کہا چلو لگا دیتے ہیں، باقی اس طرح کی نہیں ہیں تو ادھر چل جائے گا کام. بھائی نہیں چلتا، جو عقل والے ہیں ان کے آگے نہیں چلتا. یہ جو جاہل ہے نا، جو کہتے ہیں ہم بڑے کالجز میں پڑھتے ہیں، او لیول فلاں لیول یہ لیول یونیورسٹی، اور انہوں نے پہلے بیسک تعلیم نہیں لی ہوئی ہوتی، کوئی ان کو منطق، کوئی کریشن کے بارے میں پتہ نہیں ہوتا، پھر وہ کریشن کو جانے بغیر ایولیوشن پہ پہنچ جاتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ کریٹ کیسے ہو سکتا ہے، ہر چیز کو کیسے کوئی بنانے والا ہو سکتا ہے. یہ خود سے ہی بس ایک حادثہ ہوا ہے، اور ایسا حادثہ ہوا ہے کہ حادثے کو عقل آ گئی. یار میں حادثہ چھوڑے نا بندہ، آپ کو کوئی چیز مارے آپ کو اٹھا کے، اس کو عقل تو نہیں آئے گی، وہ تو آپ کو بس لگے گی، اس کو کوئی پتہ نہیں کتنا لگنا ہے، زور جتنا بھی لگا ہوا وہ اللہ پہ ہے، وہ بچانا چاہے تو، باقی تو گئے ہو آپ. حادثے کو اگر عقل آ سکتی ہے نا، تو پھر آپ ایسے رف سا کہیں آپ کو بندہ پھینکے تو آپ کوشش کیجئے کہ عقل کے تھرو نا حادثے کو، اس حادثے کو عقل دینی ہے آپ نے. یا حادثے کو آج تک عقل آتے ہوئے دیکھا نہیں ہے میں نے. ویسے حادثے سے پھر کیسے یار، کچھ خدا کے لیے یار دماغ استعمال کر لو بندروں پلیز. یہ میں بندروں سے مخاطب ہوں، عام آڈینس کو جن کو اگر نہیں سمجھ آ رہی میری باتیں، ان کو میں بتاتا جاؤں کہ یہ کچھ بندر ہیں ہماری سوسائٹی میں، خود کو پڑھا لکھا کہتے ہیں ہم پہلے بندر تھے. اوہ بھائی ہم آپ کو مان رہے ہیں، آپ بندر تھے نہیں، آپ ہیں، لیکن ساروں پہ نہ تھوپیں بھائی. باقی انسان تھے سب، اور اب بھی انسان ہے. ہاں یہ ہے کہ وقت کے ساتھ ساتھ انسان نے ترقی کی ہے. انسان کے اندر اللہ تعالیٰ نے یہ چیز رکھی ہے، ایک ایسا علم رکھا ہے انسان کے اندر کہ وہ ہمیشہ کچھ نہ کچھ کھوجتا رہتا ہے. اور انسان کے اندر تجسس بہت ہے ہر چیز جاننے کا. اس تجسس کے فائدے بھی ہوتے ہیں، اور بعض اوقات کچھ بندر ہو جاتے ہیں اس تجسس میں، کیونکہ ان کو سمجھ نہیں آتی کہ کیا کریں. اور جہاں پہ کوئی جواب نہیں نہ ملتا، بس حادثہ پھر ان کو نظر آتا ہے. اور یہ بھی کسی حادثے کی پیداوار ہے، کسی لاجک کے منطق کے تھرو یہ پیدا نہیں ہوئے. کوئی شادی والی منطق کے تھرو مجھے نہیں لگ رہا، یہ حادثے سے کسی وجود میں آ گئے ہیں. چیمپینزیوں بندے بن جاؤ، یا پھر سائنسی طور پہ ثابت کرو. جب نہیں ثابت ہو رہا تو چھوڑ دو اس کی جان. ویسے تم کہتے ہو جی مذہبی لوگ ایسے ہوتے ہیں، ڈٹ جاتے ہیں ہر بات پہ. چلو ہم تو مانتے ہیں بھائی، ہم کم عقل ہیں، آپ بہت بڑے عقل والے ہیں. ہم ایسے ہی بغیر دیکھے اللہ کو بھی مانتے ہیں، سب چیزوں پہ ایمان لاتے ہیں. تو آپ کیوں ایمان لاتے ہو اس پہ، چیمپینزی بندر پہ؟ آپ کو کیسے پتہ ہے یہ پہلے بندر تھا؟ وہ چند ہڈیاں سی ملی ہیں، ان سے بھی کوئی پروف نہیں ہوتا ہڈیوں سے کہ پہلے انسان کو بندر تھے یا یہ تھے. کوئی لاجک نہیں ہے. کوئی آپ کہتے ہیں کچھ اسپیشیز ایسی تھیں، کچھ ایسی تھیں. انگلش کے مشکل لفظ بول کے آپ امپریس کرنے کی کوشش کرتے ہیں لوگوں کو، اور جو بیچارے کم پڑھے لکھے لوگ ہیں وہ انگلش یہ سن کے، ہمارے دیسی لوگ، وہ متاثر بھی ہو جاتے ہیں کہ واقعی یار یہ بڑے پڑھے لکھے بندے ہیں، بہت پڑھے لکھے بندے ہیں. جس طرح مجھے کل ایک بندہ بتا رہا تھا کہ یار عرب سے لوگ، وہ ایک بندہ ہمارا نا 35 سال ادھر عرب میں رہ کے آیا، تو وہیں سے شادی کی ہے، وہیں پہ رہا ہے ساری عمر، تو ابھی وہ ادھر مکان وغیرہ بنا رہا ہے. تو وہ کہتا ہے یار اس کا 3 سال کا بچہ عربی بولتا ہے، یار بڑی عربی بولتا ہے وہ. میں نے کہا اچھا کیوں؟ کہتا ہے یار بہت عربی بولتا ہے. میں نے کہا اچھا، اس کا ابو بھی عربی بولتا ہے؟ ہاں. اس کا امی بھی؟ ہاں. میں کہا اللہ اللہ، یار تو وہ بھی عربی بولے گا اور کیا بولے گا. تو یہ جو ان پڑھ لوگ ہیں نا یار، وہ انگلش تھوڑی بہت سیکھ لیا، اس سے یہ نہیں مطلب کہ وہ پڑھ لکھ کے ہیں. پڑھ لکھنے کا تعلق زبان سے نہیں ہوتا، وہ ذرا سمجھ سے ہوتا ہے، شعور سے ہوتا ہے. جو بندروں کے اندر تو میں نے آتے نہیں دیکھا شعور، سوائے اتنا کہ وہ ایسے ایسے کریں، یا
وہ کہیں سے کسی سے کیلا کھینچ لیں، چھلی مری جائیں تو وہ چھلیاں وغیرہ لیں، کیلے لیں، وہ نکال لیتے ہیں، کھینچ لیتے ہیں۔ تو چپنزیوں، باندروں، باندر ہی رہو، آپ انسان نہیں بن سکتے۔ آپ خود کو انسان بنانے کے لیے کہتے ہو بندر سے انسان بن سکتا ہے، نہیں بن سکتا بھائی۔ جو پہلے انسان تھے انسان ہے، اور آپ بندر ہی رہو گے، آپ نہیں انسان بن سکتے۔ تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں لازمی، ٹھیک ہے، سوائے بندروں کے۔ انسان جو ہے نا وہ اس چینل کو سبسکرائب کریں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں گے۔ اللہ حافظ۔